السلام علیکم، آپ کی یہاں موجودگی کا شکریہ۔ آپ کی وساطت سے سب سے پہلے تو تمام اہلیان وطن کو یوم پاکستان کی 79ویں یوم پاکستان کی بہت بہت مبارکباد۔ اس موقع پر کوئی میں زیادہ بات تو نہیں کروں گا، لیکن آزادی کے حصول کا ایک دن ہوتا ہے، لیکن آزادی کو حاصل کرنے کے لیے، آزادی کے دن تک پہنچنے کے لیے ایک یوم عزم بھی ہوتا ہے، ایک فیصلے کا دن بھی ہوتا ہے کہ یہ ہماری منزل ہے اور ہمیں یہ کام کرنا ہے۔ قرارداد پاکستان 23 مارچ 1940 کو لاہور میں منٹو پارک میں یوم عزم اور ایک فیصلے کا دن منایا گیا، یہ طے کیا گیا کہ ایک علیحدہ مملکت، ایک علیحدہ ریاست قائم کی جائے گی، اور پھر جد و جہد ہوئی اور آزادی حاصل ہوئی۔ آج 79ویں یوم پاکستان پر پوری قوم کو، ہم سب کو یہ عہد کرنا چاہیے کہ جن مقاصد کے لیے ہم نے پاکستان قائم کیا، ان مقاصد کے حصول کا عزم کرنا چاہیے۔ عدل اور انصاف پر مبنی معاشرہ اب قائم ہونا چاہیے، آئین کی حکمرانی اور قانون کی بالادستی قائم ہونی چاہیے۔ پاکستان کو قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک اعتدال اور ترقی پسند پاکستان بننا چاہیے۔ یہاں انتہا پسندی اور دہشت گردی کا مستقل خاتمہ ہونا چاہیے۔ ایک کثیر الجہتی معاشرہ ہے پاکستان، کئی زبان بولنے والوں اور کئی ثقافتوں کے لوگوں کا ملک ہے۔ ہمیں ایک پاکستانی قوم بننا ہے، چنانچہ آج یہ عزم کرنا ہوگا، آج یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ صحیح آزادی کے حصول کے لیے ہمیں جد و جہد کرنی، پاکستان کو صحیح معنوں میں آزاد اور خود مختار پاکستان بنانا ہے، معاشی طور پر مضبوط اور مستحکم بنانا ہے، جمہوری طور پر مضبوط اور مستحکم بنانا ہے، کرپشن اور لوٹ مار کا مستقل بنیادوں پر خاتمہ کرنا ہے، احتساب کا ایک مؤثر نظام قائم کرنا ہے۔ میرے خیال میں یہ اور یونٹی ان ڈائیورسٹی، اس کثیر اللسانی، کثیر الثقافتی، کثیر الجہتی ملک میں اتحاد کیسے قائم ہوگا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ 21-22 کروڑ کی آبادی کو مینج کرنے کے لیے ملک میں مزید انتظامی یونٹس اور صوبے بننے چاہیے۔ اور آج ہم بھی یہ عہد کرتے ہیں، ہم بھی یہ عزم کرتے ہیں کہ ہم متروکہ سندھ کا حق حاصل کریں گے۔ متروکہ سندھ پر ہمارا حق ہے، متروکہ سندھ حاصل کریں گے، اور جنوبی سندھ انتظامی یونٹ کے قیام کی فیصلہ کن جد و جہد کا آغاز کریں گے۔ اور اس کے لیے میں دعوت دیتا ہوں، جو اہلیان سندھ کے شہروں میں رہنے والے ہمارے ساتھ چلنا چاہیں پاکستان کی مضبوطی اور استحکام کے لیے، اور سندھ میں وڈیروں اور جاگیرداروں کے تسلط اور ان کے استحصال
اور ان کے مظالم کے خاتمے کے لیے پورے ملک میں انتظامی یونٹس قائم ہونے چاہیے، مزید صوبے بننے چاہیے۔ یہ یوم پاکستان کے دن ہمیں عزم کرنا چاہیے، فیصلہ کرنا چاہیے اور سندھ میں بھی مزید انتظامی یونٹس بننے چاہیے۔ متروکہ سندھ کا مسئلہ حل ہونا چاہیے، اس کا حق ہمیں ملنا چاہیے۔ میں اور ناانصافیوں کی بات نہیں کر رہا، لیکن ایک بات اہم ضرور کروں گا کہ یہ جو سندھ میں بھی اب احتساب کا عمل ہو رہا ہے، ہم پوری طرح سے اس احتساب کے عمل کی حمایت میں ہیں۔ اور یہ بلاول بھٹو زرداری ہوں یا کوئی بھی ہوں، انہیں چاہیے کہ اب اگر انہیں انتہا پسندی اور دہشت گردی کا کلا گما کرنا ہے تو پھر عزیر بلوچ کے زمانے میں جو دہشت گردی ہوئی تھی اس وقت اسے بھی کنڈیم کیا جانا چاہیے تھا۔ کوئی بھی شہید ہوا، اردو بولنے والا، سندھی بولنے والا، بلوچی بولنے والا، تو اس دہشت گردی کے خلاف آواز کیوں نہیں اٹھائی گئی تھی؟ آج یاد آ رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر از اے میتھڈ بیہائنڈ ہز میڈنس۔ تو یہ جو جھنجھلاہٹ ہے اس کے، اس بے چینی، اب کہتے ہیں نا کہ بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ تو ہمیں بھی معلوم ہے کہ اس پردے کے پیچھے کیا ہے اور آگے کیا ہونے والا اور کیا ہونا چاہیے۔ احتساب کا عمل آگے بڑھنا چاہیے، سخت اور کڑا احتساب ہونا چاہیے۔ لوٹ مار کرنے والوں کی اب گرفت ہونی چاہیے، جنہوں نے 10 سالوں سے سندھ کو اور بالخصوص کراچی کے وسائل کو، زمینوں کو جس بے دردی کے ساتھ لوٹا ہے، ان کی پکڑ، ان کی گرفت ہونی چاہیے، ان سے حساب لیا جانا چاہیے، ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ فاروق بھائی، تھوڑی دیر پہلے جو ہے وہ میئر کراچی نے یہ بات بولی کہ فاروق ستار جو ہے وہ ماضی کا حصہ رہ چکے ہیں، اب جو ہے وہ ان کا کوئی کردار نہیں ہے، اس کے اوپر کیا بولیں گے؟ میرے خیال میں یہی فرق ہے، ایک تنگ نظر سوچ رکھنے والے اور ایک وسیع النظر سوچ رکھنے والے، ایک دور رس نگاہ رکھنے والے میں۔ تو ان کی جتنی نظر تھی انہوں نے اتنی بات کی، انہیں آگے شاید کچھ نظر نہیں آ رہا۔ تو اب اس میں میں مطلب کیا زیادہ تبصرہ کروں؟ یہ بتائیے گا کہ ایم کیو ایم پاکستان تو ون یونٹ کے طور پہ کام کر رہی ہے، ایم کیو ایم پاکستان ایک سیاسی جماعت ہے، آپ کا کیا رول ہے سیاست میں؟ آپ کے جو جیسے میئر کراچی بھی بول کے ان کے بارے میں بات کرنا فضول ہے، آپ کے بارے میں کیا کہے گا؟ آپ کس پوزیشن پہ کھڑے ہوئے ہیں؟ کون سی سیاسی جماعت ہے؟ کیا کردار ہے؟ کیا چل رہا ہے؟ آپ پرسنلی اپنا فیوچر کیا دیکھتے ہیں؟ آپ کو پی ٹی آئی یا اگر پی ٹی آئی میں شمولیت کے آپ نے کچھ اشارے دیے تھے، اگر اس میں آپ کی کچھ شمولیت ہم دیکھ سکتے ہیں کیا؟ 84 کی نظریاتی ایم کیو ایم کو بحال کرنا ہے، ایک ایسی تحریک جو صحیح معنوں میں ایک ایسی جماعت جو غریب اور متوسط طبقے کی جماعت تھی، اب یہ وڈیروں، لٹیروں اور جاگیرداروں کی جماعت بن گئی ہے۔ جاگیرداروں کی ایک نئی کراپ، ایک نئی فصل اگ گئی ہے، اس سے نجات دلانا ہے ایم کیو ایم کو، اسے اس کے اصل مقاصد کی طرف واپس لانا ہے۔ سندھ کے شہری علاقوں میں ایک صاف ستھری، عدم تشدد، عدم تصادم پر مبنی ایک ایسی تحریک قائم کرنی ہے جو لوگوں کی بے لوس خدمت کا جذبہ رکھتی تھی، اسی کو اجاگر کرنا ہے، بے لوس، جس میں کوئی کرپشن نہ ہو، لوٹ مار نہ ہو، زمینوں پر قبضہ نہ ہو، کسی طرح کے جرائم اور اس کی سرپرستی نہ ہو، یہ ایسی ایم کیو ایم قائم کرنا۔ اور ایم کیو ایم کو میں واپس لوں گا اپنے ساتھیوں کے ساتھ، کارکنوں کی جماعت بناؤں گا، خالصتاً عوامی جماعت بناؤں گا۔ یہ بات بتائیے گا کہ بلاول بھٹو زرداری نے آج کل جو نیریٹو یوز کیا ہے اس کو بھارت بہت زیادہ جو ہے ہائی لائٹ کر رہا ہے، اور جو حکومت ہے پی ٹی آئی کی وہ اس کو بھارتی نیریٹو جو ہے وہ قرار دے رہی ہے۔ آرٹیکل 6 کی کارروائی کے حوالے سے بات چل رہی ہے، پنجاب اسمبلی میں بھی ریزولوشن پاس ہوئی ہے، تو آپ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہونی چاہیے اس نیریٹو پر؟ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ احتساب کا عمل صحیح طرح سے آگے بڑھ جائے، سخت اور کڑا احتساب جس میں آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی قائم رہے، اور بالکل گنجائش ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایسے ثبوت اور شواہد بھی موجود ہیں، اور یہ لوٹ مار ہوئی ہے، لوگوں کی یعنی ڈکیتی ہوئی ہے، رہزنی ہوئی ہے، لوگوں کو بے دردی سے لوٹا گیا ہے، تو اسی میں آرٹیکل 6 کا بندوبست بھی ہو جائے گا۔ پہلے یہ کام کر دیں، بعد میں آرٹیکل 6 کو دیکھیں گے۔ اسی میں میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کو لوٹنے والے جو وڈیرے ان سے نجات ملے گی،
اگر یہ احتساب کا عمل آگے بڑھ جائے اور ہم اس کی حمایت کرتے ہیں. اور یہ بلاول بھٹو کا جو نیریٹو ہے یہ احتساب کے عمل سے اور انصاف کے عمل سے ان لوگوں کو بچانے کے مترادف ہے جنہوں نے ناانصافی کی, ظلم کیا, لوٹ کھسوٹ کی, وہ بچانے کے لیے کر رہے ہیں. تو آپ کے رفقا کل اسلام آباد گئے ہیں اور یہ میسج نکلا ہے وہاں سے کہ کوئی اہم ملاقاتیں ہیں, اہم چیزیں ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ دوبارہ آپ کی انٹری ہو جائے گی ایم کیو پاکستان میں؟ خالد مقبول سے گلے تو ملے, آپ دل مل گئے؟ آپ کارکنان کی اکثریت مجھے یقین ہے کہ میرے موقف کی تائید کرتی ہے. دیکھیں یہ اگر دو موقف ہو بھی گئے پارٹی میں تو اسے برداشت کرنا چاہیے. جب مجھے پارٹی کی بنیادی رکنیت سے ہٹایا گیا تو اللہ کے فضل و کرم سے اب تک یہ جو بہادر آباد کے لوگ ہیں انہوں نے مجھ پہ کرپشن کا, لوٹ کھسوٹ کا الزام نہیں لگایا. اس کا مطلب مجھے اس پاداش میں نکالا گیا کہ میں ان کی کرپشن کو, ان کی لوٹ مار کو بے نقاب کر رہا ہوں, تو مجھے برداشت نہیں کیا گیا. لیکن کارکنان اس بات کو سمجھتے ہیں کہ اگر صاف ستھری کرپشن سے آری ایک پڑھے لکھوں کی جماعت بنانی ہے, جرائم سے آری, تو اس کے لیے ہمیں اچھے نظریاتی کارکنوں کو, 84 کے کارکنوں کو جمع کرنا ہے. جب یہ ایم کیو ایم قائم ہوئی تھی, مہاجر قومی موومنٹ قائم ہوئی, بعد میں متحدہ بنی, ہم متحدہ ہی رکھیں گے. سندھی, بلوچ, پختون, پنجابی, ہزارے وال, سرائیکی, کشمیری, گلگتی, بلتی, سب ہمارے بھائی ہیں, سب متحدہ کا حصہ ہیں. ایم کیو ایم ایک ہی ہے اور وہ کارکنوں کی ہے, ان کی امانت ہے. لندن سے علیحدگی کے بعد یہ کسی کی میراث نہیں ہے, یہ چند مٹھی بھر رابطہ کمیٹی کے وڈیروں کی میراث بھی نہیں ہے. کارکنان ان وڈیروں سے, ان کے چنگل سے پارٹی کو بہت جلد آزاد کرائیں گے, پرامن طریقے سے, سیاسی طریقے سے, قانونی طریقے سے. سر آپ نے انتظامی یونٹس کی بات کی تھی, جنرل مشرف کے دور میں جب گورنر, ایم پی اے, ایم این اے اور کیا کہتے ہیں پوری پاور آپ کے پاس تھی اور کراچی کا ہولڈ تھا, اس وقت انتظامی یونٹس آپ لوگ نے کیوں نہیں بنائے؟ نمبر ون. نمبر ٹو یہ کہ کرپشن کی بات ہوتی ہے تو اس میں پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی آپ کے ایم پی ایم این اے پہ کرپشن کا, لینڈ چائنا کٹنگ کا الزامات لگائے جاتے ہیں, تو اس کو کس طرح سے دیکھیں گے جب اس وقت انتظامی یونٹس نہیں بن سکے؟ تو اب تو سندھ گورنمنٹ کہتی ہے کہ اوور دیئر ڈیڈ باڈیز, یہ تو بن ہی نہیں سکتے, اس پہ کیا کہیں گے؟ میسج بڑا لاؤڈ اور کلیئر ہے. اس زمانے میں بھی بدقسمتی سے میرا کردار ثانوی تھا, میں فرنٹ سیٹ پر نہیں تھا. مجھے پارٹی نے اور ایم کیو ایم کے بانی نے پیچھے رکھا تھا. گورنر سندھ ڈاکٹر عشرت العباد تھے, میئر کراچی مصطفیٰ کمال تھے, اور باقی جو ڈی فیکٹو گورنر اور میئر تھے وہ بابر غوری تھے, عادل صدیقی تھے. میں یہ حقیقت بتا رہا ہوں, مطلب میں کوئی ازرہ مذاق بات نہیں کہہ رہا. اور جو بھی لوگ تھے وہ آپ کے علم ہیں, باقی انیس قائم خانی تھے, قنور نوید تھے, اور عامر خان تھے بعد میں. عامر خان خیر بعد میں. تو میرا کہنا یہ ہے کہ میرا اس وقت بھی پارٹی میں یہ جھگڑا تھا کہ ہم نے وقتی رعایت کو قبول کیا ہوا ہے, ہمیں بھی مستقل مسئلہ حل کرنا چاہیے. اس میں انتظامی یونٹس کا مسئلہ, بلدیاتی اداروں کو مؤثر بنانے کا مسئلہ, وسائل کی منصفانہ تقسیم کا مسئلہ, ٹیکسوں کے منصفانہ نظام کا مسئلہ, بلدیاتی اختیارات, وسائل, یہ مسئلہ مستقل, اور انتظامی یونٹس, یہ سب اس ایجنڈے میں شامل تھے جو مشرف صاحب کے بھی 7 پوائنٹ میں تھے. تو ہم تو اس لیے ان کے ساتھ تھے, لیکن اس پر عمل نہیں ہوا بدقسمت. تھینک یو, بہت شکریہ.